محترم ناظرین، پروگرام بکھرتا سماج میں آپ حضرات کا استقبال ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی بھی نشست کا موضوع ہے شرک اکبر اور اس کے نقصانات۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صم بکم عمی فہم لا یعقلون۔ محترم ناظرین، میں نے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 171 آپ کے سامنے پڑھی ہے۔ اس مناسبت سے شرک اکبر اور اس کے نقصانات میں یہ تذکرہ کرنا ہے کہ شرک پھیلنے کے اسباب کیا ہے۔ ہمارے سماج میں، ہماری سوسائٹی میں، ہمارے معاشرے میں کفر اور شرک جو پھیل رہا ہے، اس کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے؟ کیوں پھیل رہا ہے؟ اس پر لگام کیسے لگا سکتے ہیں؟ کنٹرول کیسے کیا جا سکتا ہے؟ آج کی نشست میں جاننے کی کوشش کریں گے۔ اللہ ہم سب کو شرک سے دور رکھے، آمین۔ ناظرین کرام، جو آیت میں نے پڑھی ہے اس کی مناسبت سے یہ بات کرنی ہے، شرک جو ہمارے سماج میں پھیلا ہوا ہے، پھیلتا جا رہا ہے، کفر جو پھیلا ہوا ہے، پھیلتا جا رہا ہے، سب سے اہم وجہ ہے جہالت، نادانی، لوگ جانتے نہیں ہیں۔ جس طرف ایک آدمی چلا، لوگ اسی کی طرف چلے۔ لوگوں کے حالات ایسے ہیں کہ لوگ اپنی عقل کا استعمال نہیں کر رہے ہیں، جبکہ انہیں اپنی عقل کا استعمال کرنا چاہیے، جانکاری حاصل کرنی چاہیے، پڑھنا چاہیے، سوچنا چاہیے، لیکن کیسے ہیں یہ لوگ؟ صم بکم عمی فہم لا یرجعون۔ سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 18۔ گونگے ہیں، بہرے ہیں، اندھے ہیں، لوٹنے والے نہیں ہیں، جہالت ہے، نادانی ہے، لوگ نہیں جانتے۔ اللہ نے کیا کہا؟ آپ غور کر لیجئے، پہلی وحی جو اتاری وہ کس چیز کے بارے میں؟ جانکاری حاصل کرو، پڑھو۔ جس امت کا کام ہے پڑھنا، وہ امت پڑھنے میں کتنا پیچھے ہے؟ پڑھائی لکھائی اگر آ جائے، جانکاری حاصل ہو جائے، تو شرک پر کنٹرول ہو جائے، کفر کو چھوڑ دیں گے لوگ، شرک کو چھوڑ دیں گے لوگ، بدعات و خرافات کو چھوڑ دیں گے لوگ، سیدھے راستے پر آ جائیں گے۔ آپ غور کر لیں، 360 بتوں کو پوجنے والے خانہ کعبہ کے اندر اللہ نے پہلی وحی یہ کیوں نہیں اتاری کہ تم شرک مت کرو، کفر مت کرو؟ کیونکہ سب سے بڑا گناہ ہے شرک، کفر۔ لیکن اللہ نے کیا کہا؟ جو پہلی وحی اتاری، پڑھو۔ مطلب یہ ہے کہ جب پڑھ لیں گے، جانکاری حاصل کر لیں گے، تو شرک کو بھی چھوڑ دیں گے، کفر کو بھی چھوڑ دیں گے، بدعت و خرافات کو بھی چھوڑ دیں گے۔ نہیں جان رہے ہیں اس لیے یہ کام کر رہے ہیں۔ تو جہالت شرک کو پھیلنے میں، کفر کو پھیلنے میں آگے آگے ہے۔ شرک کو پھیلانے میں، کفر کو پھیلانے میں جہالت کا سب سے بڑا ہاتھ ہے، نہ جاننے کا سب سے بڑا ہاتھ۔ نہیں جانتے ہیں، نادانی ہیں، لوگ نہیں سمجھتے ہیں، اس لیے لوگ ایسا کام کر رہے ہیں۔ اکثر لوگ ایسے ہی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جانکاری کے لیے فرمایا، سنن ابن ماجہ مقدمہ حدیث نمبر 224، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، کہ علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے۔ قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون، سورہ زمر سورہ نمبر 39۔ کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے دونوں برابر ہیں؟ جی نہیں۔ سورہ فاطر سورہ نمبر 35 آیت نمبر 28، انما یخش اللہ من عبادہ العلماء، کہ اللہ کے بندوں میں اللہ سے ڈرنے والے جانکار لوگ ہیں۔ تو جب جانیں گے تو اللہ سے ڈریں گے، ایک اللہ کو مانیں گے، شرک کو چھوڑ دیں گے، کفر کو چھوڑ دیں گے۔ تو جہالت سب سے بڑا سبب ہے شرک کو پھیلنے کا، لوگ نہیں جانتے ہیں، اس لیے لوگ شرک کر رہے ہیں، کفر کر رہے ہیں، بدعت میں مبتلا ہے، خرافات کر رہے ہیں۔ لوگوں سے پوچھئے تو لوگ یہی کہتے ہیں، جی ہم کو معلوم نہیں ہے۔ تو معلوم ہو جائے تو چھوڑ دیں گے، ایک سبب ہے۔ دوسرا سبب ہے ماحول کی خرابی، جیسی سنگت ویسی رنگت، جیسے لوگوں کے ساتھ رہے بس ویسے ہی چل رہے ہیں۔ اچھے لوگوں کے ساتھ رہیے، توحید پرست کے ساتھ رہیے، شرک سے دور رہیں گے، کفر والوں سے دور رہیے، سنگت اچھی رکھیے۔ آدمی کیا ہوتا، ماحول میں ڈھل جاتا ہے، وہ ماحول کا بن کے ہو جاتا ہے۔ اگر عیسائی کے گھر میں پیدا ہوا ہے تو وہ عیسائی ہی ہے، گھر کا ماحول وہی ہے۔ اگر کوئی یہودی کے گھر میں پیدا ہوا تو وہ یہودی ہے، اس کے گھر کا ماحول یہی ہے۔ جبکہ ہر بچہ فطرت پہ پیدا ہوتا ہے، فطرت کا معنی توحید، اس بچے کو کچھ نہ کہا جائے تو وہ بڑا ہو کر توحید والا ہو جائے گا۔ سورہ روم سورہ نمبر 30 آیت نمبر 30، فطرت اللہ التی فطر الناس علیہ لا تبدیل لخلق اللہ ذلک الدین القیم ولکن اکثر الناس لا یعلمون۔ اللہ کی فطرت ہے، اللہ نے لوگوں کو اسی پر پیدا کیا، اللہ کے مخلوق میں کسی چیز کی کوئی تبدیلی نہیں، یہی سیدھا راستہ ہے، سیدھا دین ہے یہ۔ اکثر لوگ نہیں جانتے، یہاں بھی وہی آیا، نہیں جانتے۔ نہیں جانتے ہیں تو غلط کام کر رہے ہیں، جاننے لگیں گے تو غلط کام کرنا چھوڑ دیں گے۔ اکثر لوگوں کے حالات ایسے ہیں۔
تو آدمی اپنے ماحول سے متاثر ہو جاتا ہے اور ویسا ہی کرنے لگتا ہے، جبکہ اس کے دل کی آواز فطرت کی آواز ہے، ایک اللہ ہے، ایک اللہ کی عبادت ہوگی، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا ہے، اور اللہ نے ہر ایک سے عہد و پیمان لیا ہے کہ وہ صرف ایک اللہ کی عبادت کرے گا، دنیا کے اندر آیا ہے، ایک اللہ کو مانے گا، لیکن ایسا نہیں ہے، ماحول نے اسے خراب کر دیا۔ ایک حدیث پر غور کر لیجیے، صحیح بخاری کتاب الجنائز کتاب نمبر 23 حدیث نمبر 1385، کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یہودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ، ہر بچہ توحید پر پیدا ہوتا ہے، پھر اس کے ماں باپ اس کو یہودی بنا دیتے، نصرانی بنا دیتے یا آگ پوجنے والے بنا دیتے ہیں۔ تو ماں باپ کا سب سے بڑا عمل دخل ہے بچے کے بگاڑ کے لیے بھی اور بچے کی اصلاح کے لیے بھی، اس لیے ماں باپ سب سے بڑے ذمہ دار ہیں اور ہر آدمی ذمہ دار ہے۔ کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیہ، ہر آدمی ذمہ دار ہے، کل قیامت کے دن اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ آگے عورت کے بارے میں کہا، والمرأۃ رعیۃ علی بیت زوجہا و ولدی، عورت جو ہے اپنے شوہر کے گھر اور اس کے بچے کی ذمہ دار ہے، کل قیامت کے دن اس سے پوچھا جائے گا۔ تو پتہ یہ چلا ماں باپ جو ہیں وہ اپنی اولاد کے بگاڑنے کے بھی ذمہ دار ہیں اور ماں باپ جو ہیں اپنی اولاد کے سدھارنے کے بھی ذمہ دار ہیں۔ ماں باپ نے کوشش کی ہے لیکن اس کے باوجود بھی اولاد بگڑ گئی تو ماں باپ کا دوش نہیں ہے، ماں باپ نے محنت نہیں کی، کوشش نہیں کی تو ماں باپ ذمہ دار ہو گئے۔ تو ذمہ داری کا مطلب یہی ہے کہ ماں باپ کا اثر قبول کرتے ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ماں باپ نے محنت کی اولاد بگڑ گئی پھر بھی ذمہ دار ہو جائیں گے، نہیں، اللہ تب نہیں پوچھے گا، کیونکہ ذمہ داری ہم نے نبھا دی۔ جب ذمہ داری نبھا دی تو اللہ کیسے پوچھنے والا ہے؟ بالکل نہیں پوچھے گا۔ تو ماں باپ کا اثر بچے قبول کر لیتے ہیں اور ماں باپ کے حساب سے چلتے ہیں۔ تو پتہ یہ چلا ماحول کی خرابی کی وجہ سے بھی لوگ شرک میں پڑے ہوئے ہیں، کفر میں پڑے ہوئے ہیں، توحید کی طرف نہیں آ رہے ہیں، اسلام کی طرف نہیں آ رہے ہیں، اسلام کو پڑھ نہیں رہے ہیں، دیکھ نہیں رہے ہیں، سوچ نہیں رہے ہیں، لوگ شرک میں پڑے ہوئے ہیں، کفر میں مبتلا ہیں۔ ایک وجہ یہ بھی ہے، لوگ کہتے ہیں جی میرے پاس وقت نہیں ہے پڑھنے کے لیے، میں کیوں پڑھوں، کیوں جانکاری حاصل کروں، مجھے جانکاری حاصل نہیں کرنا ہے، کام سے فرصت ہی نہیں ملتی اور میں پڑھنے جاؤں گا، دیکھنے جاؤں گا، سوچوں گا اللہ کون ہے، اللہ کے بارے میں سمجھوں گا نا، میرے پاس وقت نہیں ہے۔ ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے، وقت نکالیے، کھانا کھانے کے لیے وقت ہے، پینے کے لیے وقت ہے، پیشاب پخانے کے لیے وقت ہے، فلم دیکھنے کے لیے وقت ہے، گپ شپ کے لیے وقت ہے، ایک اللہ کو پہچاننے کے لیے وقت نہیں، ایک اللہ کے بارے میں جانکاری کے لیے وقت نہیں، توحید کے لیے وقت نہیں، شرک سے دور رہنے کے لیے وقت نہیں، تعجب کی بات ہے، اخبار پڑھنے کے لیے وقت ہے۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو سوچنا ہے، غور کرنا ہے۔ پھر اسی طرح لوگ جو شرک میں مبتلا ہیں، کفر میں مبتلا ہیں، اس کو چھوڑ نہیں رہے، عقل کا استعمال ہو ہی نہیں رہا ہے، غور ہی نہیں کر رہے۔ سورہ آراف سورہ نمبر 7، وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَّا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَّا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَّا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَٰئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَٰئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جہنم کے لیے ہم نے انسانوں اور جناتوں میں سے لوگ بنائے ہیں، ان کے پاس دل ہے سمجھ نہیں رہے، آنکھ ہے دیکھ نہیں رہے، کان ہے سن نہیں رہے، ارے یہ تو چوپائے ہیں، جانور کی طرح ہیں، بلکہ اس سے بھی گئے گزرے ہیں، یہ لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں۔ اب آپ دیکھیے، اگر ایک بندہ اسلام قبول کر لیتا ہے، سیدھے راستے پر آ جاتا ہے، وہ تو وہی انسان ہے، ہاتھ پیر ہے اس کے پاس، سب کچھ ہے، اس نے بلیو کو، یقین کو صحیح چیز میں تبدیل کر لیا، صحیح یقین کی طرف وہ چلا آیا، ڈھل مل یقین تھا، سوچ رہا تھا، دیکھ رہا تھا، پرکھ رہا تھا، تو جس نے بھی پرکھا، جس نے بھی دیکھا، جس نے بھی سوچا، ایک اللہ اس کو مل جائے گا۔ ڈھونڈنے والے کو خدا ملتا ہے، اللہ مل جاتا، ڈھونڈ کے تو دیکھیے، کوشش کر کے تو دیکھیے، عقل کا استعمال تو کیجیے، اللہ نے عقل کیوں دی ہے؟ روپیے پیسے میں دماغ بہت چلتا ہے، دھندا کیسے اچھا چلے، کمائی کیسے زیادہ ہو، دنیا کے معاملے میں پوری محنت، پورا عقل لگا دیتے ہیں، لیکن اللہ کو پانے کے لیے کوئی عقل نہیں لگا رہے ہیں، عقل کا استعمال نہیں کر رہے ہیں، دماغ کا استعمال نہیں کر رہے ہیں، لوگوں کے حساب سے چل رہے ہیں، بڑے افسوس کی بات ہے۔ تو شرک کو پھیلنے میں، کفر کو پھیلنے میں عقل کا استعمال نہ کرنا بھی ہے۔ اگر لوگ عقل کو استعمال کرنے لگیں، سوچنے لگے، سمجھنے لگیں، تو وہ چیز سمجھ میں آ جائے گی۔ ارے بولتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بیٹے، تو بھائی باپ بیٹے کا تصور کہاں ہوتا؟ جہاں دادا بھی ہو، پہلے دادا، پھر ابا، پھر بیٹا۔ اگر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ابا نعوذ باللہ اللہ ہے، تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے دادا کون ہیں؟
بھائی عقل لگائیے، ذرا دیکھیے، سوچئے چیز کیسے صحیح ہے کیسے غلط ہے، تو لوگ عقل کا استعمال کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ دنیا کی کوئی بھی چیز جو معمولی ہے، نہیں ہے چیز نکمی کوئی زمانے میں، نہیں ہے چیز نکمی کوئی زمانے میں، کوئی برا نہیں قدرت کے کارخانے میں۔ ایک کتاب ہم لکھتے ہیں بیکار نہیں ہے، ایک قلم ہم بناتے بیکار نہیں ہے، ہم حضرت انسان ہی بیکار ہیں، صرف کھانے پینے عیش کرنے مستی کرنے کے لیے آ گئے ہیں اور پھر مر جائیں؟ جی نہیں، دنیا کی تمام مشینیں بیکار نہیں، یہ حضرت انسان سب سے بڑی مشین ہے، وہ بیکار کیسے ہے؟ تو ذرا غور کرنا ہے، پیدائش کا مقصد کیا، کیوں پیدا ہو گئے بھائی، اللہ نے کیوں پیدا کیا، ہم کہاں سے آئے ہیں، ہم کہاں جائیں گے، یہ سب نہیں سوچئے گا تو کیا ہوگا؟ افسوس کی بات ہے، لوگ شرک میں مبتلا ہیں۔ ناظرین اکرام، سلسلہ کلام جاری رہے گا، تھوڑے سے وقفے کے لیے رکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، وقفے کے بعد دوبارہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وقفے سے پہلے بات یہ چل رہی تھی کہ شرک پھیلنے کے اسباب کیا ہیں، اس میں سے ایک سبب یہ تھا کہ لوگ اپنی عقلوں کا استعمال نہیں کر رہے۔ اللہ تعالیٰ نے توحید کے لیے بہت ساری نشانیاں رکھی ہے، آپ دیکھ لیجئے، غور کر لیجئے، یہ آسمان ہے، آسمان اتنا بڑا آسمان ہے، اللہ ہی بہتر جانتا ہے، کیا آسمان میں کھمبے لگے ہوئے ہیں؟ جی نہیں۔ کیا ہماری عقل کام نہیں کر رہی ہے؟ سوچنا چاہیے، جب ہم اور آپ چھوٹا سا مکان بناتے ہیں تو کتنے پلر لگتے ہیں، صحیح ہے نا، اس میں پلر لگتے ہیں بہت سارے، آسمان میں ایک بھی پلر نہیں ہے، ایک بھی کھمبا نہیں ہے، کیسے وہ کھڑا ہوا ہے؟ کون ہے جس نے اس کو پیدا کیا بنایا ہے؟ زمین بالکل پھیلی ہوئی ہے، کس نے ایسا کیا؟ آپ غور کر لیجئے، زمین کے اندر اللہ تعالیٰ نے مختلف قسم کے پھول رکھے ہیں، زمین کے اندر باغات ہیں، خوشنما باغات ہیں، بہترین میوے ہیں، پھل فروٹ ہیں، اللہ تعالیٰ پانی کے ذریعے سیراب کرتا ہے، پانی وہاں تک پہنچتا ہے، پانی ہے ایک ایسا جو نظر آ رہا ہے، لیکن پانی کے ذریعے کئی قسم کے پھل اگ رہے ہیں، میوے الگ الگ ہیں، باغات الگ الگ ہیں، اس کے ذائقے الگ الگ ہیں، کس نے ایسا کیا ہے؟ کون ہے انتظام کرنے والا، یہ خاصیت پیدا کرنے والا کون ہے؟ اللہ۔ ایک درخت ہے جس کے پتے اگر ہرن کھا جائیں تو خوشبو بن جائے، پھر اس کو دوسرے جانور کھا لیں جو ہمیں سلک دیتے ہیں تو اس کے ذریعے دوسری چیز بن جائے، پھر اس کو شہد کی مکھی کھا لے اس پتے کو شہد بن جائے، پتا ہے ایک، جانور کے کھانے کی وجہ سے مزے الگ الگ ہو گئے، کس نے اس چیز کو رکھا ہے؟ یہ خوبی پیدا کرنے والا کون ہے؟ اللہ کے علاوہ کوئی اللہ۔ پہاڑوں کو دیکھیے، کھڑا ہوا ہے، پہاڑ ہیں جتنے کھڑے ہوئے نظر آ رہے ہیں، نیچے گڑے ہوئے بھی ہیں، اللہ نے گاڑ دیا تاکہ زمین نہ ہلے، پوری کائنات کو اللہ تعالیٰ اکیلے چلا رہا ہے، یہ سورج ہے، یہ چاند ہے، یہ ستارے ہیں، دن اور رات کا آنا جانا ہے، اللہ تعالیٰ نے ان تمام چیزوں میں نشانی رکھی ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک آدمی آیا، وہ دہریہ تھا، بولتا ہے میں نہیں مانتا ہوں کہ اللہ ہے۔ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر میں سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 21-22-23 کے تحت نقل کیا واقعہ، تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، جو فقہ میں بڑے امام ہیں، کہ دیکھو میں ایک چیز میں ڈوبا ہوا ہوں، سوچ رہا ہوں، اب وہ سوچ رہے ہیں، غور کر رہے ہیں، فکر کر رہے ہیں، پھر اس کے بعد امام صاحب نے کہا رحمۃ اللہ علیہ کہ ایک کشتی ہے، سمندر میں چل رہی ہے، کشتی کو چلانے والا کوئی نہیں ہے، کشتی پر سامان بھی لدے ہوئے ہیں، جہاز پر سامان بھی لدے ہوئے ہیں، موجوں کو چیرتی پھاڑتی کشتی چلی جا رہی ہے، وہ جہاز چلا جا رہا ہے، موجوں کو پھاڑتے ہوئے چلا جا رہا ہے، جہاں جہاز کو رکنا ہے جہاز رک جاتا ہے، پھر اس کے بعد جہاز آگے چلا جاتا ہے اور اپنی منزل تک پہنچ جاتا ہے۔ تو اس دہریے نے کہا، ایتھسٹ نے کہا، جو اللہ کو نہیں مانتا ہے، امام صاحب یہ کیسے ہو سکتا ہے، جہاز پر سامان بھی خود بخود لد جائے اور جہاز جو ہے پانی کے اندر چلتا بھی رہے، کوئی اس کا چلانے والا نہیں، منزل تک پہنچ بھی جائے، یہ نہیں ہو سکتا۔ امام صاحب نے فوراً کہا، آسمان و زمین کا اتنا بڑا نظام، پوری کائنات اللہ چلا رہا ہے، تو کیا بغیر چلانے والے کے سب چیز چل رہے ہیں؟ دن کے بعد رات، رات کے بعد دن، کبھی دن کے بعد دوبارہ دن نہیں آتا، رات کے بعد دوبارہ رات نہیں آتی، کون ہے یہ سب انتظام کرنے والا؟ تو جس طریقے سے ایک جہاز بغیر چلانے والے کے نہیں چل سکتا ہے، اسی طریقے سے یہ پوری کائنات بغیر چلانے والے کے نہیں چل سکتی ہے۔
کوئی نہ کوئی ہے، اسی ذات کو ہم کہتے ایک اللہ۔ راستے پر جب ہم دیکھتے ہیں کچھ نشانات نظر آتے ہیں، نشانات کے ذریعے ہم پہچان جاتے ہیں کہ یہاں سے کون سا جانور گزرا ہے، ہم جان جاتے ہیں، سمجھ لیتے ہیں۔ تو یہ نشانات ہیں، دنیا کے اندر نشانیاں ہیں، اللہ نے رکھی ہے زمینوں میں، انسانوں کے اندر بھی اللہ نے نشانی رکھی ہے، جانوروں میں بھی، پوری دنیا کے اندر بھی اللہ نے ایسی ایسی نشانی رکھ دی کہ آدمی غور کر لے، فکر کر لے، ایک اللہ کو پا لے گا۔ لیکن شرط ہے عقل کا استعمال تو کرے، اگر عقل کا استعمال ہی نہیں کرے گا تو وہ اللہ کو کیسے پا سکتا ہے، سیدھے راستے پر کیسے آ سکتا ہے، توحید والا کیسے بن سکتا ہے۔ اس لیے عقل کا استعمال کیجئے۔ جس طریقے سے دنیا کے معاملے میں عقل کا استعمال کرتے ہیں، اسی طریقے سے دین کے معاملے میں بھی عقل کا استعمال ہو۔ اگر استعمال ہو گیا، صحیح راستے پر لے آئے، تو اللہ مل جائے گا، ہم اللہ کو پا لیں گے، ڈھونڈنے والے کو اللہ مل جاتا ہے۔ سورہ عنکبوت سورہ نمبر 29، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین۔ جن لوگوں نے کوشش کی تو ہم اس کو سیدھا راستہ دکھائیں گے، اپنا راستہ دکھا دیں گے، اور بے شک اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ محترم ناظرین، شرک پھیلنے کے اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی ہے، آبا پرستی، بزرگ پرستی، باپ دادا کی اندھی تقلید۔ باپ دادا نے جو کہا اور باپ دادا جس طریقے پر چلے، وہی طریقہ صحیح ہے۔ آنکھ بند کر کے ہم نے مان لیا، جی نہیں، آنکھ بند کر کے نہیں ماننا ہے، آنکھ کھول کے ماننا ہے، وہ بھی صحیح ہونا چاہیے۔ اگر طریقہ صحیح ہے تو لینے میں کوئی حرج کی بات نہیں، اگر باپ دادا کا طریقہ غلط ہے تو اس کو چھوڑنا پڑے گا اگر اللہ کو پانا ہے تو۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے باپ دادا کے دین کو نہیں پکڑا تو وہ توحید والوں کے امام بن گئے۔ ابو طالب باپ دادا کے دین کے پیچھے پڑے رہے کہ باپ دادا کا دین ہی صحیح ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا، صحیح مسلم کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 25، لولا ان تعیرنی قریش یقولون انما حمله على ذلك الجزع لاقررت بها عینک۔ اگر مجھے قریش کا ڈر نہ ہوتا کہ لوگ کیا کہیں گے، تو اے بھتیجا، توحید قبول کر کے میں تیری آنکھ ٹھنڈی کر دیتا۔ تو باپ دادا کے دین پہ چلے، جہنم میں چلے گئے۔ تو بزرگ پرستی اندھی نہیں ہونی چاہیے، آنکھ کھول کے ہو۔ آپ دیکھ لیجئے، دنیا کے اندر جو بھی شرک پھیلا ہے، کفر پھیلا ہے، یہ باپ دادا کی اندھی تقلید سے، بزرگوں کی اندھی تقلید سے پھیلا ہے۔ ان کو لوگ پوچھنے لگے، بھائی پوچھنے کے لائق وہ ہے جس نے ان بزرگوں کو پیدا کیا، وہ ہے اللہ۔ اب نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے شرک کو دیکھیے، کیوں اللہ نے ان کو برباد کر دیا؟ ان کے یہاں پانچ پیر تھے، ود ہیں، سوا ہیں، یغوث ہیں، یعوق ہیں، نصر ہیں، یہ پانچوں بیچارے بزرگ آدمی تھے۔ ان لوگوں نے کبھی نہیں کہا کہ مجھ کو پوجنا، مجھ سے مانگنا، انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ میں اولاد دیتا ہوں، میں بگڑی بناتا ہوں، میں مشکل کشا ہوں، میں غوث اعظم ہوں، میں سب کی فریاد سنتا ہوں، میں بیماریوں سے شفا دیتا ہوں، صحیح کر دیتا ہوں، اولاد دیتا ہوں، ان بزرگوں نے کبھی نہیں کہا۔ بھئی اللہ نے ان کو بزرگ بنایا تھا، بڑے نیک تھے، تو جو لوگ ان کو پوجنے لگے تو غلط کرنے لگے۔ صلی اللہ نے کیا کہا، سورہ یونس سورہ نمبر 71 آیت نمبر 23 اور 24 پڑھیے، وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونصرا وقد ضلوا كثيرا۔ ان لوگوں نے کہا، اپنے معبودوں کو مت چھوڑو، ود کو، سوا کو، یغوث کو، یعوق کو، نصر کو مت چھوڑو۔ گمراہ ہو گئے یہ لوگ، باپ دادا کے پیچھے پڑے، اندھے پڑ گئے، گمراہ ہو گئے۔ بالآخر ان لوگوں کو جہنم رسید ہونا پڑا، جہنم میں چلے گئے۔ ہود علیہ الصلاۃ والسلام کی قوم، قوم عاد نے بھی ہود علیہ الصلاۃ والسلام سے یہی کہا تھا، قالوا اجئتنا لنعبد الله وحده ونظر ما كان يعبد آباؤنا، سورہ اعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 70۔ آپ جو ہمارے پاس لے کر آئے ہیں کہ ہم ایک اللہ کی عبادت کریں، تو ہم چھوڑ دیں جس کی عبادت ہمارے باپ دادا کرتے تھے، ہم چھوڑ دیں؟ یہ دلیل ہے۔ شعیب علیہ الصلوۃ والسلام سے ان کی قوم نے بھی یہی کہا، سورہ ہود سورہ نمبر 11 آیت نمبر 87، قالوا یا شعیب اصلاتک تامرک ان نترک ما كان يعبد آباؤنا او انف الفی ام والا مانشا ان کا انت الحلیم الرشید۔ کہا، اے شعیب، اصلاتوں کا، تعمروں کا، انتروں کا، ماں کان یعبد آباؤنا، کیا آپ کی نماز حکم دے رہی کہ ہم چھوڑ دیں اس چیز کو جو ہمارے باپ دادا نے کیا، اور ہم اپنے مال میں خرد برد نہ کریں؟ ناپ تول میں کمی کرتے تھے، جہاں اللہ کے حقوق کو چھوڑ دینے والے تھے، حقوق العباد میں بھی کمی کرتے تھے۔ بندوں کا حق ہے، دھوکہ نہیں دینا ہے۔ تو وہ شرک میں بھی مبتلا تھے، کفر میں مبتلا تھے، اور
لوگوں کے حقوق بھی غصب کرتے تھے، جب دوسروں سے لیتے پورا پورا لیتے، جب دینا ہوتا تو کم کر کے دیتے تھے۔ ایسے لوگوں کو ڈرنا چاہیے، کیونکہ قوم شعیب کو اللہ نے ہلاک کر دیا، برباد کر دیا، چیخ کے ذریعے، زلزلے کے ذریعے ہلاک کر دیا، برباد کر دیا۔ ان نقل انت الحلیم الرشید، مذاق بھی اڑایا، ہاں بڑے بھولے لگتے ہو شعیب، آج کل بھی لوگ مذاق اڑائیں گے، اگر آپ دعوت و تبلیغ کا کام کریں گے تو لوگ مذاق اڑائیں گے، ان کا کام ہے مذاق اڑانا، ہمارا کام ہے سننا، صبر کرنا، صحیح بات بتاتے رہنا۔ تو نبیوں کا بھی مذاق اڑایا گیا ہے، تو جب نبیوں کا مذاق اڑایا گیا تو ہمارا مذاق کیوں نہیں اڑایا جائے گا؟ تو یہاں بھی یہ دلیل ہے کہ باپ دادا کی اندھی تقلید کی وجہ سے لوگ شرک میں مبتلا ہیں، کفر میں مبتلا ہیں، لگے ہوئے ہیں۔ کفار مکہ کی بھی وہی حالت تھی۔ سورہ نجم سورہ نمبر 53 آیت نمبر 19 سے آیت نمبر 23 تک پڑھیے۔ افرأیتم اللات والعزی ومناۃ الثالثۃ الاخری الکم الذکر ولہ الانثی تلک اذن قسمۃ ضیزیٰ ان ہی الا اسماء سمیتموها انتم وآباؤکم ما انزل اللہ بها من سلطان ان یتبعون الا الظن وما تهوی الانفس ولقد جاءهم من ربهم الہدیٰ افرأیتم اللات والعزی۔ لات، عزی، منات، کتنی بری تقسیم ہے یہ۔ یہ ان کے باپ دادا تھے، یہ نام تھے، ان لوگوں نے اپنی طرف سے رکھ لیے تھے، یہ لوگ بڑے نیک لوگ تھے۔ آبا پرستی، بزرگوں کو پوجنا، اندھی تقلید کرنا، یہ شرک میں پڑے رہنے کے لیے، شرک کے پھیلنے کے اسبابوں میں سے ایک سبب ہے۔ اس لیے ناظرین، اگر ہمارے سماج میں کچھ ہے اس طریقے کا تو ہمیں اور آپ کو اس کو دور کرنا ہے، لگے رہنا ہے، کوشش کرنی ہے۔ اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔